أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين والشفيع المذنبين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم. یہ شب انتہائی عظیم الشان شب ہے، شب نیمہ شعبان. بعض روایات میں معصومین علیہم السلام سے یہ روایت ہے کہ جو شان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں اور ان کی شخصیت کے تعلق سے شب قدر کی ہے، وہی شان ایک مؤمن کی زندگی میں، ایک مؤمن کی شخصیت کے تعلق سے شب نیمہ شعبان کی ہے. گویا شب نیمہ شعبان ایک مؤمن کے حق میں شب قدر ہے اور شب قدر سے کم تر نہیں ہے. اس شب کو بہت غنیمت سمجھیں، بطور خاص اس سال، یہ سن 2020 پوری دنیا میں ایک بڑی آزمائش کا سامنا ہے. ہاں، میں صرف لفظ آزمائش استعمال کر رہا ہوں. بہت سے لوگ سوال کر رہے ہیں کہ یہ جو ہمارے سامنے اس وقت پوری دنیا میں کورونا وائرس کی ایک عالمی وبا ہے، پینڈیمک ہے، اس کی حیثیت کیا عذاب الہی کی ہے یا امتحان اور آزمائش کی ہے؟ لفظوں کو بت نہ بنائیں اور عذاب ہو یا آزمائش، عذاب سے نکلنے اور آزمائش میں کامیاب ہونے کے لیے صرف دو چیزیں کافی ہیں، جس میں سے ایک چیز موجود ہے، صرف ایک چیز کو مستحکم کرنا ہے. جو دو چیزیں کافی ہیں، ایک لطف ہو، رحمت الہی، اور ایک ایمان و یقین. اللہ کی طرف سے لطف اور رحمت موجود ہے، مسلسل ہے، مستمر ہے، ایک آن بھی ایسا نہیں گزرتا، ایک ثانیہ ایسا نہیں گزر سکتا جس میں رحمت الہیہ کا فیضان رک جائے، متوقف ہو جائے، ٹھہر جائے. مسلسل ہے رحمت الہیہ، تو رحمت موجود ہے. جو چیز مشکوک یا مفقود
یا کمزور ہے وہ ایمان اور یقین ہے. اگر انسان دولت ایمان رکھتا ہے, اگر انسان مرتبہ یقین پر فائز ہے, اگر انسان اپنے اندر اخلاص رکھتا ہے, اخلاص للہ, تو پھر ممکن نہیں ہے کہ وہ عذاب سے بچ نہ جائے اور ممکن نہیں ہے کہ وہ آزمائش میں کامیاب نہ ہو. تو کسی بھی اعتبار سے عذاب ہے تو, آزمائش اور امتحان ہے تو, شرط ہے ایمان اور یقین. اور ایمان اور یقین اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ انسان باطل سے براءت نہ کرے. یہ بات بھی بہت اہم ہے. جو شخص جس حد تک ممکن ہے اس کے لیے, حت الوسع, حت الامکان, ہم خود وجود ممکن ہیں, اس وجود ممکن کے لیے حت الامکان, جہاں تک ممکن ہے, درجہ ایمان پر فائز ہونے کی کوشش کریں, یقین پیدا کرنے کی کوشش کریں, مرتبہ یقین پر فائز ہوں, اخلاص پیدا کرنے کی کوشش کریں, مخلصین میں شامل ہوں, اور جو مشرکین ہیں, جو حق سبحانہ وتعالی کے حقوق کو ادا نہیں کرتے, منکرین ہیں, جو بندگان خدا کے حق کو ادا نہیں کرتے, پامال کرتے ہیں انسان کو, انسانیت کو, انسانی قدروں کو, ان سے بیزاری کا اظہار کریں. جو عملاً بیزاری کا اظہار کر سکتے ہیں عملاً کریں, جو لفظوں سے کر سکتے ہیں لفظوں سے کریں. مجبور ہیں, نہیں ممکن ہے آپ کے لیے, تو کم سے کم دل سے اور ذہن سے برائیوں سے بیزاری اور بروں سے بیزاری اختیار کرنا لازمی ہے. اس کے بغیر ممکن نہیں ہے کہ انسان کمال ایمان یا کمال انسانیت کے درجے پہ فائز ہو جائے. خود کمال انسانیت غیر انسانی عناصر کی تکذیب, نفی, ان سے بیزاری کمال انسانیت کے لیے شرط ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ انسان انسانی اقدار کے لحاظ سے, ہیومن ویلیوز کے لحاظ سے مکمل ہو جب تک کہ غیر انسانی اقدار کی نفی نہ کرے قولاً و عملاً, اور غیر انسانی عناصر سے بیزاری اختیار نہ کرے قولاً و عملاً. اسی لیے مشہور ہے کہ حضرت آیت اللہ عارف بزرگوار شیخ محمد تقی بہجت رحمت اللہ علیہ, ان سے کسی نے پوچھا, ظاہر ہے یہ عرفاء علماء مختلف اوقات میں, مختلف کیفیتوں میں, اور مختلف مخاطبین کو مختلف جوابات دیتے ہیں, اور ہر جواب اپنی جگہ درست اور مکمل ہوتا ہے. خود احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں, کلمات معصومین علیہم الصلاۃ والسلام میں یہی کیفیت ہمیں نظر آتی ہے. کبھی ایک ہی سوال ہوتا ہے, سائل مختلف ہوتے ہیں, تو امام کا یا معصوم کا یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جواب مختلف ہوتا ہے, لیکن ان تمام جوابات میں تضاد نہیں ہوتا ہے, تناقض نہیں ہوتا ہے. یہ خیال رہے کہ نہ تضاد ہے نہ تناقض. اگر ہر جواب کا کو تحلیل کریں, تجزیہ کریں, وسیع پیمانے پر گہرائی میں اتریں, تفقہ سے کام لیں, تو تضاد و تناقض نہیں ہے اللہ کے کلام میں یا اللہ والوں کے کلام میں. تو انہوں نے, آیت اللہ بہجت نے ایک موقع پر فرمایا, کسی نے پوچھا کہ اس آخری زمانے میں ہم کیا کریں, کہ کم سے کم روزانہ 100 مرتبہ دشمنان خدا اور دشمنان رسول اور دشمنان اہل بیت رسول سے براءت کریں. پروردگار میں بری ہوں, پروردگار میں بری ہوں ان سے, اپنی براءت کا اعلان کریں. گویا جو زیارت عاشورہ میں 100 مرتبہ سلام و 100 مرتبہ لعن ہے, اس کی حکمت یہی ہے.
جو بھی درجہ کمال انسانیت پر فائز ہونا چاہتا ہے اسے غیر انسانی اقدار کی نفی اور غیر انسانی اقدار رکھنے والوں کی نفی کرنی ہوگی. یہ ممکن نہیں ہے کہ ان کا بھی اثبات کیا جائے اور انسانی اقدار کا بھی علم بردار ہو. تو بہرحال یہ شب برات جو مشہور ہے عوام کی زبان پر یا شب براءت, پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو دنیا کے ہر آر سے اور آخرت کی نار سے براءت پروانے براءت عطا فرمائے آج کی شب. اور اس کا ایک ہی ذریعہ ہے, ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم اللہ اور اللہ والوں سے محبت کریں, اللہ کے اور اللہ والوں کے دشمنوں سے براءت و بیزاری کریں. تو اس شب کو غنیمت جانیں, اللہ سے رشتہ مضبوط کریں, اللہ والوں سے رشتہ مضبوط کریں, انسانی قدروں کو پروان چڑھائیں. اور اس شب کی جو سب سے بڑی خصوصیت اور اہمیت تاریخ اسلامی ثقافت اسلامیہ میں ہے وہ یہ ہے کہ یہ شب میلاد نور ہے, شب ولادت صاحب العصر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ہے. ہاں, ائمہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام سے مروی بہت سی روایتوں میں یہ بات کہی گئی ہے, اور اس لیے جو لوگ ائمہ اہل بیت سے وابستہ ہیں انہیں یقین ہے کہ یہ حقیقت ہے, اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. لیکن جو لوگ مکتب اہل بیت سے تعلق نہیں رکھتے وہ بھی خود پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور اپنے سلاسل و طرق سے, اپنے روات سے, اپنے راویوں سے, صحابہ سے نقل کرتے آئے ہیں کہ حضور نے فرمایا, حضور کی پیشین گوئیوں میں سے بلکہ حضور کے وعدوں میں سے ایک وعدہ یہ ہے کہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک کہ آپ کی ذریت طیبہ سے, آپ کی نسل مبارک سے, حضرت بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی نسل طیبہ سے ایک مہدی اس دنیا پر حکومت نہ کرے. مہدی آل محمد, مہدی آخر الزمان, مہدی امت مسلمہ, قائم بامر اللہ. یہ جو ایک اجمالی تصور ہے, تصور نہیں ہے, حقیقت ہے, وہ حقیقت ہے جس کی طرف پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رہنمائی فرمائی ہے. تو اس حقیقت پر, اجمالاً اس حقیقت پر پوری امت مسلمہ کا اتفاق اور اتحاد ہے. میں ہمیشہ عرض کرتا ہوں لفظوں کو بت نہ بنائیں, جو چیزیں مشترک ہیں ان مشترکات پر اتفاق و اتحاد پیدا کریں, لفظوں کو بت نہ بنائیں. میں اس سے بڑھ کر کہتا ہوں, اس وقت تمام دنیا کے جو مستند اور مشہور ادیان یا مذاہب ہیں ان کے سربراہوں سے آپ گفتگو کریں تو ہر شخص ایک منجی بشریت یعنی بشریت کو نجات دلانے والے کا منتظر ہے, ایک مسیحا کا منتظر ہے. ایک بہت مشہور و معروف و مستند یہودی عالم کی تقریر و تحریر مجھ تک پہنچی جو بہت خوشی سے کہہ رہے تھے کہ تورات کو نازل ہوئے 3000 سال گزر گئے اور ہمیں غضب الہی کا شکار ہوئے در بدر بھٹکتے ہوئے 2000 سال گزر چکے, اب ہمارا مسیحا آنے والا ہے, ہمارا وقت بدلے گا. وہ ہمارا مسیحا کہتے ہیں,
ہمارے مسیحی برادران عیسائی اہل کتاب وہ اپنا مسیحا کہتے ہیں، ہم اپنا مسیحا کہتے ہیں امت مسلمہ، جین مذہب کے پاس جائیے، بدھ مذہب کے پاس جائیے، جو سچے ہندو مذہبی ہیں ان کے پاس جائیے، سیاسی ہندو مذہبی نہیں، سچے ہندو مذہبی۔ ہر جگہ یہ اتفاق سے دو صورتحال ہے، ہندوؤں میں بھی کچھ سچے ہندو مذہبی ہیں، کچھ سیاسی ہندو مذہبی ہیں، یہودیوں میں کچھ سچے یہودی ہیں، کچھ سیاسی یہودی ہیں، مسلمانوں میں بہت پہلے میں عرض کر چکا ہوں، ایک الہی اسلام ہے، ایک سیاسی اسلام ہے۔ تو جتنے بھی اللہ پر کسی بھی اعتبار سے یقین کرنے والے ہیں، یقین رکھنے والے ہیں، وہ اللہ کی طرف سے آنے والے ایک نجات دہندہ کے منتظر ہیں۔ اور اس سلسلے میں ایک نہایت مشہور حدیث جو مجھے اس وقت یاد آ رہی ہے، وہ صحیح بخاری کتاب الانبیاء میں غالباً جو اس کا عدد مجھے اس وقت یاد آ رہا ہے وہ 3265 نمبر ہے حدیث کا، جس میں ابو ہریرہ سے روایت ہے، لیکن یہی روایت دوسرے مصادر میں، دوسرے سلاسل و طرق سے حضرت ابو ذر رضوان اللہ تعالی علیہ سے بھی ہے۔ بہرحال حدیث کا متن یہ ہے کہ حضرت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے سامنے بیٹھے ہوئے لوگوں سے خطاب فرما کر، اصحاب سے خطاب کر کے فرمایا، کیف انتم اذا نزل ابن مریم فیکم و امامکم منکم۔ ظاہر ہے کہ جب ترجمہ کروں گا تو آپ سمجھ جائیں گے کہ جو سامنے بیٹھے ہوئے حضرات تھے، مراد وہ خود شخصیتیں نہیں تھیں، اشخاص نہیں تھے، بلکہ امت مسلمہ مراد تھی۔ فرمایا کیف انتم، اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب فرزند مریم سلام اللہ علیہا و علیہ السلام، حضرت مریم کا بیٹا نازل ہوگا، عیسیٰ نازل ہوں گے، اور امامت کرنے والا شخص تمہارے درمیان میں سے ہوگا، یعنی امت مسلمہ میں سے ہوگا۔ کیف انتم، کیا کیفیت ہوگی تمہاری، یعنی خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استعجاب اور حیرت کی طرف توجہ دلا رہے ہیں کہ تمہاری حیرت کا عالم کیا ہوگا، تمہارے استعجاب کا عالم کیا ہوگا، اور اس میں اور تمہارے ایمان کا عالم کیا ہوگا، تمہاری استقامت کا عالم کیا ہوگا، تمہارے ثبات قدم کا عالم کیا ہوگا۔ بہت سی چیزیں آپ اس ایک کیف انتم کے ضمن میں غور کر سکتے ہیں، کیا حال ہوگا تمہارا اس وقت جب عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے اور امام تمہارے درمیان میں سے ہوگا۔ ظاہر ہے یہ امام جو عیسیٰ کی موجودگی میں، عیسیٰ نبی ہیں، علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام، کوئی مسلمان مسلمان نہیں رہ سکتا اگر حضرت عیسیٰ کی نبوت میں شک کرے، ان کی رسالت میں شک کرے، ان کے اولو العزم پیغمبر ہونے میں شک کرے، ان کے مقام و مرتبے میں شک کرے۔ کسی بھی اعتبار سے حضرت عیسیٰ نبی ہیں، لیکن امام کون ہوگا اس وقت؟ اور پھر تفصیل ہے، خود علماء اہل سنت نے اور شارحین صحیح بخاری نے، صحیح بخاری کی جن لوگوں نے شرحیں لکھی ہیں، کمنٹریز لکھی ہیں، اور خاص اس حدیث پہ کمنٹریز لکھی ہیں، انہوں نے تفصیلات لکھی ہیں اور اس روایت کے شواہد اور بہت کچھ جمع کر کے لکھا ہے۔ اسی ضمن میں یہ بھی لکھا ہے کہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ کرۂ ارض، یہ زمین، معاشرہ انسانی اللہ خالی نہیں چھوڑتا، کوئی نہ کوئی قائم بامر اللہ ہمیشہ باقی رہتا ہے، یعنی یہ زمین بغیر
کسی واسطہ فیض الہی کے برقرار نہیں رہ سکتی. معاشرہ انسانی بغیر کسی واسطہ فیض الہی کے، بغیر کسی امام، بغیر کسی حجت خدا اور بغیر کسی قائم کے قائم نہیں رہ سکتی. تو لفظوں کو بت نہ بنائیں. اور یہ وقت وہ ہے جب آپس میں نہ مسلمان نہ غیر مسلم اختلافات کو نہ بڑھائیں، خدا سے اخلاص اور ایمان کا رشتہ برقرار کریں، اپنی اور تمام لوگوں کی نجات کی فکر کریں. یہودی بھی اگر کہتے ہیں ہمارا مسیحا آئے گا، تو جو آئے گا وہ ان کا مسیحا نہیں ہوگا، پوری بشریت کا مسیحا ہوگا. اب بعض سیاسی اسلام کے جو لوگ ہیں وہ اکثر یہ بات کہتے ہیں کہ ایک مہدی تو آئیں گے، مگر وہ مہدی وہ نہیں ہوں گے جو شیعوں والے مہدی ہیں. یعنی عجیب و غریب تعبیر ہے، عجیب تعصب ہے. وہ مہدی آئیں گے جو وعدہ حق مصطفیٰ ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور وہ سب کے ہوں گے؟ وہ نہ شیعوں کے ہوں گے، نہ صرف نہ سنیوں کے ہوں گے، نہ صرف مسلمانوں کے ہوں گے، پوری عالم بشریت کے لیے رحمت خدا کا مجسم مظہر ہوں گے. یہ شب ہمارے روایات کے مطابق آپ کی شب ولادت ہے، اس لیے اس شب توسل کریں، تمام انبیاء اور تمام اولیاء اللہ پر درود بھیجیں، خصوصیت سے محمد اور آل محمد پر خصوصیت سے درود بھیجیں، جتنا زیادہ سے زیادہ صلوات. میں آسان اعمال بتا رہا ہوں اس عمومی بیان میں، اس عمومی خطاب میں، جو ہر شخص کے لیے ممکن ہو. خصوصی دعائیں ہیں، خصوصی اعمال ہیں، ہر شخص نہیں بجا لا سکتا، تو اس وقت اس کا بیان کرنا میرے لیے ضروری نہیں ہے. جو لوگ اس کے اہل ہیں وہ خود کتابوں سے، مفاتیح الجنان میں، مفتاح الجنات میں، زاد المعاد میں، اور مختلف کتابوں میں، کتاب الاقبال میں، کتاب مصباح میں، وہ اعمال، وہ خصوصی توسلات موجود ہیں. ہر شخص اپنے حسب حال توسل کرے، اعمال بجا لائے. لیکن دو چیزیں بہت عام ہیں، دل میں ایمان اور یقین ہو، زبان پر استغفار و درود ہو. دل میں ایمان اور یقین ہو، زبان پر استغفار اور درود ہو. کثرت سے صلوات پڑھیں، اللہم صل علی محمد و آل محمد، یا اس طرح پڑھیں اللہم صل علی محمد و آل محمد عدد ما احاط به علمک، یا اس طرح سے پڑھیں اللہم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و آل ابراہیم انکا حمید مجید، وہ پورا صلوات ابراہیمی، درود ابراہیمی، اسے جو شخص جس طرح پڑھ سکے پڑھے. ساتھ میں استغفار، استغفر اللہ و اسألہ التوبہ، پھر ٹھہر کر، چونکہ صبح و شام لوگوں کے دل و دماغ پر یہ موجودہ حالات ہیں، تو میں دو تین نکات کی طرف توجہ دلا رہا ہوں. بہت توجہ سے سماعت فرمائیں، کوشش کریں کہ اس پہ عمل ہو. جو جملہ پہلے عرض کر چکا ہوں پھر عرض کر دوں، موت کورونا کے ہاتھ میں نہیں ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاتھ میں. موت کا ڈر، موت کا ڈر ہے، خدا کا ڈر تو نہیں ہے نا. تو موت کا ڈر نہ رکھیں، شرک ہے. خدا کا ڈر دل میں رکھیں، یہ توحید ہے. موت کا خوف نہ کریں، خدا کا خوف رکھیں. خدا کا خوف جس دل میں پیدا ہو جاتا ہے، پھر ہر خوف زائل ہو جاتا ہے. اور خوف کا زائل ہونا ہی قوت ہے. اس کے معنی یہ ہے کہ خدا کا خوف کمزوری نہیں، قوت ہے. خدا کا خوف کمزوری نہیں، قوت ہے. اس لیے کہ باقی دوسرے ہر قسم کے خوف کو یہ زائل کر دیتا ہے.
اور خوف کا نہ ہونا قوت ہے، خوف کا زائل ہو جانا قوت ہے۔ خدا کا خوف کریں، موت کا خوف نہ کریں، اعمال کو ضرور درست کریں۔ بہت سی جگہوں سے خبریں آئیں، بعض ملکوں کے نہایت ذمہ دار لوگ یعنی منسٹر، فائنانس منسٹر یا وزیر خزانہ یا مثلا ہیلتھ منسٹر، انہوں نے خودکشی کر لی کرونا کے خوف سے یا حالات کے خوف سے، جس پر جس کے دل میں خدا کا یقین ہو خودکشی کبھی نہیں کر سکتا، خودکشی نہ کریں۔ بہت سی خبریں آ رہی ہیں کہ یہ جو 14 دن اور 1 مہینے اور 2 مہینے کا لاک ڈاؤن ہے پوری دنیا میں تقریباً، اس میں لوگ گھروں میں تشدد کر رہے ہیں، شوہر بیوی کو، بیوی شوہر کو زد و کوب کر رہے ہیں، نعوذ باللہ مار پیٹ کر رہے ہیں۔ بھئی یہ کیسی غیر انسانی بات ہے؟ یہ بھی وہی ہے جہاں خدا کا یقین اور خدا کا خوف نہیں ہے۔ یہ فرصت ہے، دیکھیے عام طور پر انسان نہ خدا کے حقوق ادا کر پاتا تھا اور کر پاتا ہے، اور نہ اپنے اہل و عیال کے، نہ اولو الارحام کے، نہ احباب اور اصدقاء کے، نہ اپنی ذات کے صحیح معنی میں حقوق ادا کر پاتا ہے۔ یہ پچھلے 100 برس سے بطور خاص اور پچھلے تقریباً 20-25 برس سے بطور خاص پوری دنیا جو کیپٹلزم کے چنگل میں پھنس گئی تھی اور پھنسی ہوئی ہے، اس کے نتیجے میں کوئی انسان اپنی ذات کے ساتھ بھی اعتنا نہیں کر پاتا، اپنا بھی خیال نہیں رکھ پاتا، اسے سب کچھ خیال کس کا ہے؟ اس کیپٹلسٹ کی مصلحتوں کا خیال۔ دن رات کس کے لیے کام کرنا ہے، کس کے لیے سوچنا ہے؟ کمپنی کے لیے، باس کے لیے، فیکٹری کے لیے، جاب کے لیے۔ گھر پہ بیٹھے ہیں تو جاب کے لیے سوچ رہے ہیں، جاب آفس میں بیٹھے ہیں تو جاب کے لیے سوچ رہے ہیں، اپنی ذات کے لیے سوچ نہیں رہے ہیں، اس کے لیے سوچ رہے ہیں جو سرمایہ پرست و سرمایہ دار شخص ہیں۔ چند افراد دنیا میں تمام ثروت کے مالک بنے ہوئے ہیں۔ اس صورتحال میں انسان نہ خدا کے حقوق ادا کر پاتا تھا اور کر پاتا ہے، نہ اپنی ذات کے، نہ اپنے بیوی بچوں کے، نہ اپنے اولو الارحام ماں باپ بھائی برادر دوست احباب کے۔ الا برسبیل تفریح، اور ایک ہی عذر تھا کہ کیا بتائیں، دنیا کے معاملات اتنے ہیں، دنیا کی بھاگ دوڑ ہے، اس بھاگ دوڑ میں ہمیں وقت ہی نہیں ملتا، مولانا کیا کریں، مولانا کیا کریں۔ خدا کے سامنے جواب دیجئے اور اپنے ضمیر کے سامنے۔ مسئلہ یہ نہیں ہے، اب اس وقت صورتحال کیا ہے؟ قہری طور پر حالات ایسے بن گئے کہ ہر شخص اپنے گھروں میں، دنیا کی بھاگ دوڑ رکی ہوئی ہے۔ نہ صرف یہ کہ بھاگ دوڑ رکی ہوئی ہے، بلکہ بہت سی جگہوں پر جو بڑے ملک ہیں یا صاحب حیثیت ہیں یا ترقی پذیر ہیں یا ترقی یافتہ ممالک ہیں، فرسٹ ورلڈ، سیکنڈ ورلڈ، جو بھی ہے، بہت سے ملکوں میں، حتیٰ کہ تھرڈ ورلڈ کے بعض ملکوں میں یہ اعلانات حکومت کی طرف سے ہوئے کہ مزدوروں کی تنخواہیں جتنے دن وہ گھر پہ بیٹھیں گے کرونا کی وجہ سے ان کو دی جائیں۔ یعنی اس وقت آپ کو دنیا کی بھاگ دوڑ نہیں ہے، گھر پہ ہیں آپ، یہ بہترین وقت ہے، اس وقت کو غنیمت سمجھیں، اسے اپنے لیے سرمایہ بنا لیں، اس وقت کو غنیمت سمجھیں، اسے اپنی پونجی بنا لیں، اس وقت کو اپنے لیے غنیمت سمجھیں۔ یہ وقت بالکل ویسے ہی ہے جیسے اب پتہ نہیں کیا سسٹم ہے، لیکن جب ہم نے امتحانات دیے تھے تو سال بھر پڑھائی ہوتی تھی، امتحان سے پہلے 1 ہفتے 2 ہفتے کی چھٹی دے دی جاتی تھی کہ گھر میں بیٹھیے، جو کچھ سال بھر پڑھا ہے ریوائز کیجئے تاکہ امتحان دیجئے آپ۔ یہ فرصت ملی ہے آپ کو، پوری دنیا میں بلا اختلاف مذہب و مسلک، بلا اختلاف رنگ و نسل،
ہر شخص کو فرصت ملی ہے ریوائز کرنے کی اپنے تھاٹس، اپنے افکار، اپنے ویلیوز، اپنی پریکٹیسز، اپنا بیہیویئر. خدا کے ساتھ رشتہ استوار کیجئے، ماں باپ کے حقوق ادا کیجئے، بیوی بچوں کے حقوق ادا کیجئے، خوش اخلاقی سے پیش آئیے، گھر کو جنت بنائیے. ایک روایت آپ کے سامنے ذکر کروں، ایک نوجوان آیا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس، اور اس نوجوان نے خواہش کی کوئی جہاد سامنے تھا، کہا یا رسول اللہ میں بھی جہاد میں شرکت کرنا چاہتا ہوں. آپ نے دعائیں دی، کہا شرکت کرو، فضائل بیان کیے، ثواب بیان کیا جہاد کا. وہ سر جھکا کر، نظریں جھکا کر کھڑا رہا، سنتا رہا. پھر اس نے درخواست کی، یا رسول اللہ میرے والدین ہیں بوڑھے، ضعیف، سن رسیدہ، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ میں جہاد پہ نہ جاؤں، گھر میں رہوں، میری موجودگی سے وہ مانوس رہتے ہیں. تو آپ نے فرمایا، پھر تم ہرگز جہاد کے لیے نہ جاؤ، تمہارا ایک دن اور ایک رات اپنے ماں باپ کے لیے سبب انس بننا ایک سال کے جہاد فی سبیل اللہ کے برابر ہے. اب اگر اس وقت آپ معاشی بحران کی وجہ سے، دوڑ دھوپ کی وجہ سے ماں باپ کی طرف توجہ نہیں کر سکتے تھے، تو اب اگر گھر میں یا قریب میں ماں باپ ہیں، آپ ماں باپ کا حق ادا کریں، بیوی بچوں کا حق ادا کریں. بعض گناہ ایسے ہیں، انسان کی بعض خطائیں ایسی ہیں، جن کا کفارہ صرف یہ ہے کہ انسان اپنی ماں کی خدمت کرے. بعض گناہ ایسے ہیں، بعض خطائیں ایسی ہیں، جن کا کفارہ یہ ہے کہ انسان اپنے باپ کی خدمت کرے. بعض گناہ اور خطائیں ایسی ہیں کہ جنہیں اللہ صرف اس شرط پر بخشے گا کہ انسان نے اپنی بیوی بچوں کے ساتھ کتنا حسن سلوک کیا ہے، اور اس کے ساتھ کس طرح پیش آیا ہے، ان کی خدمت کس طرح کی ہے. یہ موقع ہے جب آپ کو دنیا کی دوڑ بھاگ تھم گئی ہے، رکی ہوئی ہے، ٹھہری ہوئی ہے. دنیا کس لیے ٹھہری ہوئی ہے؟ اگر یہ عذاب الہی بھی ہے تو میں عرض کر چکا، اللہ مصیبتوں کی کوکھ سے مسرتوں کو جنم دیتا ہے، اللہ محنت و مشقت کی کوکھ سے سعادت مندیوں کو، سعادتوں کو جنم دیتا ہے، راحتوں کو جنم دیتا ہے. آپ اس وقت دنیا ٹھہری ہوئی ہے، آپ دوڑیے، یعنی اپنی روح سے، اپنی فکر سے، اپنے عمل سے خدا کے حقوق ادا کریں، ماں باپ کے حقوق ادا کریں، بیوی بچوں کے حقوق ادا کریں، مخلص احباب کے حقوق ادا کریں، اپنی ذات کی تعمیر کریں، استغفار کریں، توبہ کریں، صلوات پڑھیں اور توسل کریں، دامن محمد و آل محمد کو تھام لیں. ممکن نہیں ہے کہ کوئی شخص سرکار رسالت مآب، حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت کا دامن تھامے اور اسے نجات نہ ملے. یہ شب شب نجات بنا لیجئے، اس شب کو شب براءت بنا لیجئے، اس شب کو شب نجات بنا لیجئے. یقین کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، توجہ کے ساتھ منجی عالم حضرت صاحب الزمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف سے عہد وفا قائم کیجئے. جہاں بھی ہیں ان سے کی بیعت کیجئے، دل سے بیعت کیجئے. جو دعائیں ہیں مفاتیح الجنان میں ہیں اور دوسری دعاؤں کی کتابوں میں، وہ پڑھیے. جو کچھ نہیں کر سکتا، اس نیت سے درود پڑھے اور خدا سے دعا کرے کہ پروردگار مجھے نجات عطا فرما، انبیاء تجھے تیرے انبیاء کا واسطہ، تجھے تیرے نبی خاتم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ اور ان کے اہل بیت کا واسطہ، اور منجی بشریت وعدہ حق الہی حضرت مہدی آخر الزمان علیہ الصلاۃ والسلام کا واسطہ. اللہم صل وسلم علی جمیع انبیائک ورسلک وجمیع ملائکتک المقربین وجمیع الصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. اللہم صل وسلم وبارک
على محمد خاتم النبيين وأهل بيته الطيبين الطاهرين عدد ما أحاط به علمك اللهم وصل وسلم على بقية الله في الأراضين الحجة ابن الحسن اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا.